न्यूक्लियर जो है वेपन्स जिसने पाकिस्तान को एक अल्टीमेट सिक्योरिटी दी, कॉम्प्रिहेंसिव सिक्योरिटी, सारा कुछ। लेकिन सर मेरा क्वेश्चन आज आपसे ये है कि पाकिस्तान ह्यूमन सिक्योरिटी एंड मिलिट्री सिक्योरिटी के दरमियान बैलेंस क्यों पैदा नहीं कर सका? हमने एक ये तो अचीव कर लिया कि जी हाँ हमें इंडिया से ख़तरा है और हमने उसके हवाले से स्ट्रेटेजिक स्टेबिलिटी अचीव कर ली, मिसाइल प्रोग्राम, कन्वेंशनल मिलिट्री, बाकी सारा कुछ, एयरफोर्स, नेवी, सब कुछ कर लिया। लेकिन ना हम अपना डिफेंस नॉन स्टेट एक्टर्स के मुकाबले में कर सके, उसको तो मैं अभी छोड़ देता हूँ। लेकिन हम जो है वो ह्यूमन सिक्योरिटी पे क्यों तवज्जो ना दे सके? पाकिस्तान की सियासी अशराफिया, मिलिट्री जनरल्स भी इस दौरान आए हैं, इसकी क्या वजह है? आज पता चलता है 2023 में हमें पता चला है कि हमें अपनी डेफिनेशन सिक्योरिटी की बदलनी चाहिए। और जिस तरह कोविड आया या और बहुत सारे चैलेंजेस आए तो पता चला कि अब जो यहाँ सोशल सिक्योरिटी, सोसाइटल सिक्योरिटी भी एक सिक्योरिटी होती है। जब आबादी बढ़ जाए, जब माइग्रेशंस होनी शुरू हो जाएं, जब इस तरह के चैलेंजेस बढ़ जाएं, तो इंसानों को अगर खुराक ना मिले तो वो भी मुल्क के लिए खतरा बन जाते हैं। भारत के साथ अच्छे ना रिलेशनशिप ना रख के आप किस तरह आगे जाएंगे? या आपके पास कोई चॉइस नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपके पास चॉइस है कोई, यू डोंट हैव एनी चॉइस, इट्स अ मैटर ऑफ सर्वाइवल। आपकी ब्लीडिंग हो रही है मुसलसल, यू आर राइट नाउ इन द इमरजेंसी रूम एंड सर्जरी इज टेकिंग प्लेस। सर डॉलर 308 का हो गया सर, डॉलर 308 रुपए का है। तो उसमें आरजू आप मूविंग फॉरवर्ड, आप जब तक भारत नंबर 1 होना चाहिए, उसके बाद ईरान, अफगानिस्तान और चाइना होना चाहिए इनके साथ। वंदे मातरम दोस्तों, जैसा कि आपको पता है भारत और पाकिस्तान के रिश्ते आजकल सामान्य नहीं है। पाकिस्तान के मीडिया में इस बात की तनकीद की जा रही है कि पाकिस्तान की हालत बद से बदतर होती जा रही है। भारत एक तरफ अपने हथियारों की बजाय भारत अपने मानवीय संसाधनों पर अधिक व्यय कर रहा है, दूसरी तरफ पाकिस्तान की हालत सूडान से भी खस्ता होती चली जा रही है। आइए देखते हैं और क्या क्या कहा जा रहा है पाकिस्तानी मीडिया में। धन्यवाद। इस इम्बैलेंस की सबसे बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान बुनियादी तौर पे आज भी जो है ना एक सिक्योरिटी स्टेट ही है, और ये न्यूक्लियर बनाने की एक वजह भी यही बात बनी है कि पाकिस्तान अपने आप को शुरू दिन से लेके एटलीस्ट 60s से तो एक जो है वो सिक्योरिटी स्टेट के तौर पे ट्रीट कर रहा है, जिसके नतीजे में ज़ाहिर कंसंट्रेट किया गया बुनियादी तौर पे न्यूक्लियर वेपन्स डेवलप करने के लिए। तो उसके नतीजे में ज़ाहिर है ये बन गए। तो अब ये मुल्क में बहुत सारे लोगों के लिए एक मैटर ऑफ प्राइड है, कुछ लोगों के लिए ये अब सिक्योरिटी का एक तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत है, कुछ लोगों के लिए ये जो है वो उनकी साइंस और टेक्नोलॉजी में तरक्की का एक सिंबल है। बहुत सारे लोग अपने अपने तरीके से इसका जो है वो करते हैं, लेकिन बुनियादी तौर पे आप इसको जिस खाते में भी डालें, इस वक्त पाकिस्तान की सिचुएशन ये है कि पाकिस्तान जो फंडामेंटल्स हैं अपने सिटीजन्स को की देखभाल के लिए, उसमें जो है मुकम्मल तौर पे फेल हुआ है। आप किसी भी तरीके से ये नहीं कह सकते कि आपको जो आपके शहरी हैं उनका जो तहफ़्फ़ुज़ है, उनकी जो ज़रूरियात हैं या उनके जो बुनियादी इंसानी हकूक़ हैं, उनका कोई 10% भी जो है वो आपने डिलीवर किया हो। लेकिन ऐन उसी वक्त जो है आपने सिक्योरिटी के फ्रंट पे आखिरी हद क्रॉस कर दी। जैसा कि आपने अभी कहा कि मिसाइल भी बना दिए, टैंक भी बना दिए और न्यूक्लियर हथियार भी बना दिए और साबित कर दिया कि जी अब हम तैयार हैं तबाह करने के लिए या तबाह होने के लिए। तो ये बुनियादी तौर पे इटसेल्फ जिसको कहते हैं ना कि आपको ये स्पीक्स इटसेल्फ कि ये बुनियादी तौर पे एक पॉलिसी का मज़र है जो पाकिस्तान की लीडरशिप ने एक स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम में अडॉप्ट की और फिर आगे नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होती रही। मसलन फॉर एग्जांपल इसकी बुनियाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को समझा जाता है और क्रेडिट लेने में मियां नवाज शरीफ साहब भी जो है वो उस फहरिस्त में शामिल हैं। हालांकि दोनों के दरमियान जो है वो आप डिफरेंस देख लें हर हवाले से कि एक बहुत बड़ा डिफरेंस है नज़रियात में, आउटलुक में, हर चीज़ में।
لیکن انہوں نے ایک مشترکہ چیز جو ہے وہ ڈھونڈ لی، جو بنیادی طور پہ انہوں نے سمجھا کہ جی یہ ہمارے لیے ایک امپارٹنٹ ترین چیز ہے جس کے لیے کچھ بھی کیا جا سکتا ہے۔ خواہ وہ ذوالفقار علی بھٹو کا جو ہے وہ گھاس کھانے والا ڈائلاگ ہو، یا نواز شریف کا یہ کہنا کہ مجھے کلنٹن نے پتہ نہیں کیسی جو ہے وہ دی تھی آفریں اور میں نے ریجیکٹ کر دی۔ اب اس میں دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ بنیادی طور پہ یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ جینے کے اسباب ہیں، یہ مرنے کے اسباب نہیں ہیں کہ اگر آپ نیوکلیئر ہتھیار یا میسل یا اس طرح کی چیزیں اس مقصد کے لیے بنائیں کہ یہ مرنے کے اسباب ہیں، جس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ آپ کام کے خزانہ خالی کر کے، عوام کا پیٹ کاٹ کے، ان کو فاقو مار کے، ان کو تعلیم سے محروم کر کے، ان کو صحت کی ضروریات سے محروم کر کے، ان کو زندگی کی تمام جو چیزیں جو باقی دنیا کے شہری انجوائے کر رہے ہیں ان سے محروم کر کے، تو آپ جو ہے وہ ایک ہتھیار بنا دیں اور آپ یہ کہیں کہ جی ہم نے بہت بڑا مارکا مار لیا ہے اور اب ہم پہ کوئی حملہ نہیں کرے گا، تو یہ آپ کی بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ یہ میں آپ کو بتا دوں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ اگر آپ کے سٹیزنز، آپ کے شہری جو ہیں ان کو حقوق حاصل نہیں ہیں، ان کی ضروریات پوری نہیں ہو رہی، تو اس طرح کے ہتھیار آپ کے لیے جو ہے وہ ایک طرح کی یوز لیس قسم کی چیز بن جاتے ہیں، بلکہ لائبلٹی بن جاتے ہیں۔ اس کی ایک بہت بڑی ایگزامپل جو ہے آپ کے سامنے سوویت یونین کی ہے۔ سوویت یونین جب اپنے عروج پہ تھا تو امریکہ سے اس کے پاس نیوکلیئر ہتھیاروں کی تعداد زیادہ تھی، نیوکلیئر ٹیکنالوجی اور اس سے جڑے ہوئے دیگر ذرائع اس کے پاس زیادہ مضبوط تھے۔ اس کی فوج جو ہے وہ عددی اعتبار سے جو ہے وہ یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ بلکہ پورے ویسٹ کے مقابلے میں تھی، ہر چیز اس سطح پہ تھی۔ لیکن آپ یوں دیکھیں کہ جب سوویت یونین ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوا تو اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ نہیں تھی کہ اس کو کوئی ڈیفنس کی طرف سے کوئی خطرہ لاحق ہو گیا تھا، یا امریکہ نے یا کسی ویسٹرن ورلڈ نے ان پہ حملہ کر دیا تھا، بلکہ اس کی وجہ یہی تھی کہ انہوں نے اپنے عوام کو ایک ایسی سطح پہ پہنچا دیا تھا کہ جہاں پہ عوام کے جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں، ان کے ڈیموکریٹک رائٹس ہیں اور ان کی جو بنیادی ضروریات ہیں ان کو وہ ایڈریس کرنے میں ناکام رہے، اور نتیجے کے طور پہ جب اس کا فال آؤٹ ہوا تو اس میں نیوکلیئر ہتھیاروں سمیت لاکھوں کی تعداد میں میزائلوں سمیت اور طیارے اور کیا کیا چیزیں جو ہیں وہ ہوا میں بکھر گئی۔ تو حالانکہ سوویت یونین کا جو اکنامک ڈھانچہ تھا اس کو اور پاکستان کو آپ کہیں کمپیئر نہیں کر سکتے۔ سوویت یونین جو ہے وہ دنیا بھر میں جو ڈونیشنز دیتا تھا اور جو امدادیں دیتا تھا اور جو پیسے خرچ کرتا تھا وہ اس کے اپنے انٹرنل بجٹ سے دگنا تھا۔ یہ بہت سارے لوگوں کو نہیں پتا، وہ سمجھتے ہیں صرف امریکہ پیسے دیتا رہا ہے۔ سوویت یونین جو ہے وہ پورا جو ایسٹرن بلاک تھا، یہ ہنگری، بلغاریہ، چیکوسلواکیا، پولینڈ، یہ یوگوسلاویا، ایکس یوگوسلاویا، یہ آگے جتنے پوری پٹی ہے مشرقی یورپ کی، اس سے لے کے تو لاطن امریکہ تک اور یہ پاکستان، انڈیا جیسے ملکوں تک جو ہے وہ بہت بڑے پیسے جو ہے دیے ہیں امداد کی شکل میں، ٹیکنالوجی کی شکل میں، دیگر چیزوں کی اس میں۔ تو وہ کوئی اکانومی کے حوالے سے بھی اتنا جو ہے وہ نیچے نہیں تھا۔ پرابلم یہ تھا کہ جیسا کہ میں نے کہا کہ وہ اس ایشو کو ایڈریس کرنے میں ناکام رہے کہ عوام کے جو ڈیموکریٹک فنڈامنٹل رائٹس ہیں ان کو کیسے ایڈریس کیا جائے۔ اب پاکستان کی سچویشن یہ ہے کہ پاکستان کو آپ کسی ایک شعبے میں اٹھا کے دیکھ لیں اور دنیا میں اس کی ریٹنگ چیک کریں، اس کی جو کسی بھی سطح پہ مقابلتاً آپ اس کا جائزہ لیں، خواہ وہ صحت ہے، تعلیم ہے، غربت کی سطح ہے، ان سب چیزوں میں تو آپ دیکھ لیں کہ پاکستان جو ہے وہ آخری نمبروں پہ آتا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ بالکل کوئی کارکردگی کسی قسم کی کوئی سٹارٹ ہی نہیں ہوا۔ ابھی آپ کو یوں کہنا چاہیے کہ کوئی سٹارٹ ہی نہیں ہوا ہے۔ اس کی وجہ میں آپ کو سیدھی بتاتا ہوں کہ پاکستان نے جو ہے وہ ولفلی اور بالکل کریمنل وے سے، میں اس کو کہوں گا کہ عوام کے جو وسائل ہیں ان کو سیکیورٹی سٹیٹ پہ خرچ کرنے کی کوشش کی۔
جس کے نتیجے میں ظاہر ہے عوام جو ہے انہوں نے سفر کیا اور اب کر رہے ہیں۔ میں کیوں کہتا ہوں کہ ویلفلی، ظاہر ہے انہوں نے ایک پالیسی بنائی۔ یہ جو جدید دنیا میں جدید لبرلزم جس کو آپ کہتے ہیں، یا جدید جو ہے کیپیٹلزم اور پوسٹ کیپیٹلزم کا لفظ بھی اب آپ یوز کر لیں، یہ جو نظام سارے ہیں جہاں پہ کہ اس طرح کی رائٹ ونگ قسم کی حکومتیں ہوتی ہیں، ان کے پاس ایک ہی ہتھیار ہوتا ہے ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ کا، وہ ہوتا ہے بجٹ۔